السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة الرحمن ركوع نمبر 1 کریں گے. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن رحمان. علم اس نے تعلیم دی. القرآن قرآن کی. خلق اس نے پیدا کیا. الانسان انسان کو. علمہ سکھایا اسے. البیان بولنا. الشمس سورج. والقمر اور چاند. بحسبان ایک حساب کے ساتھ ہیں. والنجم اور ستارے. والشجر اور درخت. یسجدان وہ دونوں سجدہ کر رہے ہیں. والسماء اور آسمان. رفعہا اس نے بلند کیا اسے. ووضع اور اس نے رکھ دیا. المیزان میزان. اللہ کہنا. تطغو تم زیادتی کرو. فی المیزان میزان میں. واقیمو اور قائم کرو. الوزن وزن کو. بالقسط سات انصاف کے. ولا اور نہ. تخسرو تم کمی کرو. المیزان تول میں. والارض اور زمین. وضعہا اس نے رکھ دیا اسے. للانام مخلوقات کے لیے. فیہا اس میں. فاکیہتن پھل ہیں. والنخلو اور کھجور کے درخت ہیں. ذات الاکمام خوشوں والے. والحبو اور غلے ہیں. ذو العصفی بھوس والے. والریحان اور خوشبودار پھول. فبأی تو کون سی. آلائی نعمتوں کو. ربکما اپنے رب کی. تکذبان تم دونوں جھٹلاؤ گے. خلق اس نے پیدا کیا. الانسان انسان کو. من صلصال بجنے والی مٹی سے. کالفخار ٹھیکری کی طرح کی. وخلق اور اس نے پیدا کیا. الجان جن کو. من مارج شعلے سے. من نار آگ کے. فبأی تو کون سی. آلائی نعمتوں کو. ربکما اپنے رب کی. تکذبان تم دونوں جھٹلاؤ گے. ربو رب ہے. المشرقین دو مشرقوں کا. وربو اور رب ہے. المغربین دو مغربوں کا. فبأی تو کون سی. آلائی نعمتوں کو. ربکما اپنے رب کی. تکذبان تم دونوں جھٹلاؤ گے. مارجا اس نے چھوڑ دیا. البحرین دو سمندروں کو. یلتقیان وہ دونوں بہم ملتے ہیں. بینہما ان دونوں کے درمیان. برزخن ایک پردہ ہے. لا یبغیان نہیں وہ دونوں تجاوز کرتے. فبأی تو کون سی. آلائی نعمتوں کو. ربکما اپنے رب کی. تکذبان تم دونوں جھٹلاؤ گے. یخرجو نکلتے ہیں. منہما ان دونوں سے. اللؤلؤ موتی. والمرجان اور مونگے. فبأی تو کون سی. آلائی نعمتوں کو. ربکما اپنے رب کی. تکذبان تم دونوں جھٹلاؤ گے. ولہو اور اسی کے لیے ہیں. الجواری جہاز. المنشآت اونچے اٹھے ہوئے. فی البحری سمندر میں. کل اعلام اونچے پہاڑوں کی طرح. فبأی تو کون سی. آلائی نعمتوں کو. ربکما اپنے رب کی. تکذبان تم دونوں جھٹلاؤ گے. رکوع نمبر 1 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.